विरासत है, नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपने किश्ती विरासत है, जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरहेज है साकी, मंजिल की जुस्तजू को की ओपिर रही हो राही, मंजिल की जुस्तजू को की ओपिर रही हो राही, इतना अजीम हो जा के मंजिल तुझे पुकारे, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। आजमा द अम्ब्रेला हेल्थ एंड एजुकेशन सिस्टम मैनेजिंग डायरेक्टर जवाद सेब, द अम्ब्रेला हेल्थ एंड एजुकेशन सिस्टम एकेडमिक डायरेक्टर शारोज सेब, द फारूक मेमोरियल इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग इन एलाइड हेल्थ साइंस मैनेजिंग डायरेक्टर शहजाद सेब, द फारूक मेमोरियल इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग इन एलाइड हेल्थ साइंस प्रिंसिपल अयाज सेब, जमंगसरा पेंडालता रागली द्रनो मिलमनो कशरानो मशरानो बल सैक्टर पेंडाल तरागले और जमंग खेंदो मेंदो कशरानो, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अम्ब्रेला हेल्थ एंड एजुकेशन सिस्टम स्टार्ट चे कम दे पकम जज्बा सर अमंग अगस्त रे और कम जे नम अगस्त रे, यकीनन पागे बांदे बा जता जता पजामे खाल पास सर और पवाजी खाल पास सर चे कम दे राणा उर चोंग से जमंग मकसद सरे मंग सकवल गौड़ू द बुनेर द खलकू द पारा द बुनेर द पारा। खुद दे नमक के द आयशा गर्ल स्कूल एंड कॉलेज मैनेजिंग स्टाफ पिकल्टी प्रिंसिपल और ख़ास कर दी गुलालो माशुमानता दात वर्कोम यकीनन द मुस्तहिक वर्ल्डी चिपयो काल के न सिर्फ पे एकेडमिक साइड के खुबकू करिकुलम एक्टिविटी की जितासु कम प्रोग्राम्स नन इने यकीनन दा इदारा चिकम दा द डीर वक इदारा न दा दा द पिंजल सो द शलो कालो द देर शो कालो इदारा न दा दा इदारा जस वन ईयर चिकम दे नन चिकम इनवल्ड या पेरेंट्स डे चिकम दे दा मंगा मनाऊ यो काल की दूर मेच्योरिटी बस्ती पुनो क्यूशु नुजयो पाने बिया अगा माशुमान एप्रिशिएट कॉम चाहू पकपल टूटा पूटा अल्पास के द खाकी पशकल के और स्पीच पशकल के जमंग दरी बुनेर खलकुला जमंग दे पुख्तनोल यो जामिग मैसेज वर्को। अम्ब्रेला खेलते एजुकेशन स्टार्ट मा वले गस्तरे जमा डेर खो ग्रोर जमात डेर ज्यात निज देव जमा क्लास पेलोमो जमा डिक्स पेलोमो जमा मरगरे मो फारूक चे दाग कैंसर हो और द कैंसर सरा अगा मुसलसल सलोर का लफाइट कर जमा चुन के ए सी सी एरा एसोसिएशन चार्टर सर्टिफाइड अकाउंटेंट यम जो मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन जमा लाइन दे खुपहिल तो पर एजुकेशन लाइन के जमा जज्बा चिकम दे लाइन तरा गले रा माँ गोख्तो चि सलूर काला माँ पास पतालुनो के कमे मंडे वाले वे कम तकलीफ माँ बर्दाश्त करे रे माँ दा गणला चे प द खुदे न बाद चिप अस्पताल के दचा असरई रचा पखुल रचा यकीनी बेशक अगर ये प्रोफेसर बोली नहीं अगर डेर पो नहीं कुछ नर्स और डॉक्टर आगे तक कम मैसेज पर सख्त की वर की दी टूल मेडिकल लाइन टूल रिसर्च शात अपरी दी अगदवट की बाने दे अमल की नुमावे चीज़ब बुनियर ला मेडिकल कॉलेज वर को कुछ उनके पादमा जेब जमा फाइनेंस मातदा इजाज़त पागे टाइम के न रखो मा रुम्बे नूर नर्सिंग कॉलेज चिदागी माने दावा चिद बुनियर खल को लबज पदे लाइन की और रणा वर को नुमा नूर नर्सिंग कॉलेज खोलाओ को खुपूरन बात माँ चिदा रियलाइज कुड़ा कि द नर्सिंग डेर ज्यादा खाई पी सुन दी नुमा द फारूक पनुम बाने द्वे मईदारा फारूक मेमोरियल इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एन एलैंड हेल्थ साइंस से कम दे द कोलाओ को और बदे के आलमोस्ट 50% स्कॉलरशिप चि 25 सीटुना एवरेजली दमंग पर स्कॉलरशिप पाने वर्कू लागे मंग देर कम पी सुना बोलो पदे सफर के संग चिता सुता एडीसी से तेरा मख के डिस्कशनों को पहल तो लाए एजुकेशन लाइन के जिता सुता स्टेज मोहाते भी हम जमा हर यो अल्पास हर यो टके दा सिर्फ जुबानी कलामी नहीं जज कम खबर कौम पर स्टेज
اغي تما زر پانے زان تللی او ما تا پتا را چھ پدی بانے ما پا گراؤنڈ مانے پا پیج مانے سورا ور کڑے رے او اسم پشپا ورس کی زو اٹارا انیس بیس بیس گھنٹے کار کوم چھ دا بنیر دا خلقو را پارا منگ دسی کم سکیٹ راکو منگ سد سی کارو کو چھ دا بنیر خلق چھ کم دے دا پاسماندہ علاقہ دا دارا اوچت شی اے پروپر ڈڑبین نشتا دا ایمرجنسی یا ایکسیڈنٹل کیسز چھ کمی یا ڈیلیوری کیسز ہی پہ کہ بلڈ نیڈی نو پا بنیر کے نہ پا سرکاری سطح نہ پا پرائیویٹ سطح باندے بلڈ بین نشتا پا جولائی کے میں انشاءاللہ دا بنیر خلقولا دا پینزو سو بلڈ بینک چھ کم دے بلڈ بینک منگ انشاءاللہ پا جولائی کے خیراتی افتتاح انشاءاللہ کو لدینا علاوہ عائشہ گرل سکول اینڈ کالج تاسو تنن پا نظر راضی دا بتاسو تا نو مور ان 2024 یو کال کے بعد با دا عائشہ گرل سکول اینڈ کالج نہیں دا با عائشہ ڈگری کالج ہی دا دے دا پارا منگا پا سوشل سینس کے اتو بی ایس پروگرام کلاسز کڑی دی او دا دا ہائیر ایجوکیشن ریگولیٹری اتارٹی دا ہیرانا اپروشی وی دی او انشاءاللہ پا 2024 کے زمنگا کمی خویندے چھے دلتا رازی دا با صرف جسٹ ای پی سی پوری ایجوکیشن دلتا نہ حاصلی دا زمنگ سر دا سر نوالا کتا درورا پوری زمنگ سر دا کنیکٹ یو بیلڈنگ دے پا دے کہ با انشاءاللہ پا 2024 کے چھے کم دے زمنگ سر عائشہ ڈگری کالج چھے جنکو دا پارا دا یو جدا کالج دا ڈگری کالج دا دیر اشد ضرورت تے گلالو سٹونٹانو یو پا انگلیش پا تقریر کی ارماس دا غیر نمخ کی دا اردو یو سپیس یو جامع میسیج ورکو ڈاکٹر سیب تاسو تو ہوئے کہ عائشہ گرل سکول اینڈ کالج مونگ ولے کو لاؤ کرنے دے کہ زمان سر پا سکول کی دری سو معشومان دیو زا پیرنٹس دے انوالڈ دے دورا خرچی ہو کم یو میسیج دا ریکارڈ کے دو دا پارا دا پروگرام مانا خاکولا نا ملی نا غمولا نا نور ایوارو نا نم نیمانے چھوے دا دی پروگرام مقصد دائی چی دے اداری سربراہ پل ویجن پل میشن پل آبجیکٹ چھو چکم دے دا پیرنٹس تا ڈیلے ہو رکی دا یو ایچ ایس چکم سفر دے زد بنیر خلق لے انشاءاللہ دا شورٹی ورکو چی نور نسنگ کالج دا بتاسو دا جس یو کالج کاری نور نسنگ کالج دا بنیر پہاورا کے چکم منگا آباد کرے رے دیکھ زمانگ سرا دا روخ پاکستان نماشومان انرول لی زمانگ سر دا ایبت آباد زمانگ سر دا سوات زمانگ سر دا شنگلے زمانگ سر دا پیخور زمانگ سر دا کونم ایجنس ہے زمانگ سر دا چترال زمانگ سر دا گلگت آغا ماشومان را گلی دیو دلتا پا بنیر پہاورا باندے تعلیم از دا کیو تعلیم ولمنگ ورکو بلکم والدین چی دلتا ناسی دی دو داسا سورا پار دا پخر خبر را چی نور نسنگ کالج سلور پانے مسلسل پا صوبہ کے پس پوزیشن واپس کر دغشان تے زمانگ سر پا نور نسنگ کالج کی کرنٹ لی چی بی ایس پروگرام دی پا پاروک کی زمانگ سر چار بی ایس پروگرام دی اور پا عائشہ گرل سکول کی منگا اڈ بی ایس پروگرام پراسس کلو زمانگ سر کرنٹ لی ریجسٹر اٹار بی ایس پروگرام دی چی دور پروگرام سال موست بنیر یونسٹے سر دی دا دینا دا دی سٹینڈ نا جد بنیر خلقلا دا شورٹی ورکوم یقین دہانی ورکوم چی انشاءاللہ دا 2030 نمخ کے ایز سی او ایز چرمین بنیر تب ما جنرل یونیورسٹی را ہوڑی چی باقی زمانگا پی سی ون جو شوے دے اور دا 2030 پورے زمانگا جنرل یونیورسٹی چی کم دے انشاءاللہ اسٹیبلش کری ریسرچ ایجوکیشن سسٹم چی کم ہو وہ سے اگر ریسرچ سکول اینڈ کالج تا کنورٹ شو پام نور کے سیکنڈری پورے منگ رجسٹر کو او آغا باقی دا امبریلا ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن انڈر را گئے دا دی چھترے دا لاندے را گئے دا ہوئی ایڈمنسٹریشن تا دا ہوئی سٹوڈنٹس تا دا ہوئی فیکلٹی تا منگ دیر زیاد خوش آمدید وایو ویلکم کو چھے انشاءاللہ کم بنیاد منگ پا کم جذبہ سر یہ خیرے دا ام نور خاورے لا چھے زازہ منگ کور کرے رے آغا جذبہ منگ ہو چھتو او دا اما شمان منگا انشاءاللہ دا صوبے لیول تا او دا انٹرنیشنل لیول تا رہو چھتو او انشاءاللہ دا ادارہ چھکم دا بغیر سر پیسو دا گٹنا بغیر سر آلچنا اور انٹائرلی ما دا خپل کلی دا پارا کلاوا کرلا او ما دا اخد کرلی دا خپل پارٹنر سرا چھ دا ریسرچ پبلک سکول ان کالج سورا انکم رازی دا دی یو روپے مالا نرا کوئی دا بڑا ریک ٹرسٹ دا